बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पाकिस्तान में जब जब इलेक्शन होते हैं 1970 के बाद से हर दफ़ा ये इल्ज़ाम लगाया जाता है हारने वाली जमात की जानिब से कि जनाब इस इलेक्शन में धांधली हुई है, धांधली ना होती तो हम जीत जाते। 2013 में भी ऐसा हुआ, 2018 में भी हमने यही देखा। अब जब ज़िमनी इंतखाब हुए तो उसमें भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल बनी। इस तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत चाहती है कि अपोजिशन उनके साथ बैठे, इंतखाबी इस्लाहात पर मिलकर बातचीत की जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस हवाले से ट्वीट भी की और कहा कि वाहिद हल इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग है, लेकिन नून लीग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को मुस्तरद कर रही है। वो कह रही है कि जनाब चूँकि ज़िमनी इंतखाबात में हुकूमत जो है वो पैदर पे हारी है, इसलिए अब ये चाहती है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग हो और हुकूमत इस तरह से धांधली करना चाहती है। नून लीग को हुकूमत की नीयत पर शक है, लेकिन हुकूमत ने 13 निकाती एजेंडा ये तैयार कर लिया है। फवाद चौधरी कहते हैं कि पहले इसको पढ़ लें, उसके बाद इसको मुस्तरद करें। इसी तमाम तो सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हबीब साहब, हुकूमत की जानिब से ये जो है तजावीज़ आ गई हैं 13, उन्होंने अपना तैयार कर लिया एजेंडा के इस पर बैठ कर हम अपोजिशन के साथ बातचीत करेंगे, लेकिन अपोजिशन तो तैयार ही नहीं है, खासकर। अच्छा, अभी आपने किसने कहा था कि बदनीति पे है? ये एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि हुकूमत बदनीयत है जी। अच्छा, मेरे ख्याल में जो भी सियासी जमात इंतखाबी इस्लाहात करे या सारे सियासतदान मिल के इंतखाबी इस्लाहात करें तो मैं मुतय्यन अंदाज में कहता हूँ कि सारे बदनीयत है जी। उसकी वजह यह है कि इलेक्शन जो है वो इनका मसला नहीं है, वो मेरा मसला है। मैंने अपने लोगों को मुंतखब करना है, इन्होंने मुंतखब होना है। मैंने एक प्रोसेस बनाना है, इन्होंने उस प्रोसेस से गुजरना है। तो जो दुनिया के जमहूरी मुल्कों में एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है वो ये है कि उसको लचकदार अंदाज में, यानी कानून एक ब्रॉड सा बना के उसको इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन अथॉरिटीज़ के ऊपर छोड़ा जाता है, ताकि वो देखें कि इलेक्टोरल प्रोसेस इम्प्लीमेंट हो रहा है और वक्तन फ़ौक्तन वो अवाम के मशवरे से और सियासी जमातों के मशवरे से वो कवानीन नुमा कवायद वो खुद ब खुद बनाते हैं। और साथ इसको क्या कहा जाता है, जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जी, वो इस तरह की जी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करता है। तो इस तरह की लेजिस्लेशन जो है वो जब असम्बली में होगी तो उसमें चोरी भी होगी, उसमें बदनीयती भी होगी, उसमें मैं कुछ अल्फाज चले अब छोड़ देता हूँ, मैं उसको चोरी की मिसाल देता हूँ आपको। 2017 में इलेक्शन का लॉ बना, किसने बनाया? एहसन इकबाल की जमात ने, फवाद चौधरी की जमात ने और आसिफ अली जरदारी की जमात ने, जमात इस्लामी ने, सारे शामिल थे ना, मौलाना फजल रहमान की जमात ने, सारे शामिल थे। फवाद चौधरी कह रहे हैं कि ये इलेक्शन कमीशन का काम नहीं है, पार्लियामेंट में क्यों आते हैं? सुन लेना भाई, मैं बता रहा हूँ आपको कि क्यों नहीं है। उसलिए कि फवाद चौधरी की जमात ने, शहबाज शरीफ की जमात ने और दीगर सारी जमातों ने उस इलेक्शन लॉ के जरिए चोरी की थी। और वो चोरी ये थी कि हम चूंकि सियासतदान हैं, हम चूंकि इस मुल्क का हुक्मरान तबका है, हम चूंकि इलीट हैं, इसलिए हमसे हमारे असासे ना पूछो। उस कानून के बाद साद रसूल और मैं हम अदालत में गए और फिर वहां से सुप्रीम कोर्ट तक वो मामला गया। लेकिन आप उस कानून का असर देखें कि आज बरसरे अदालत पूछा जाता है कि नवाज शरीफ, अब बताओ इमरान खान तुम्हारे असासे क्या? कोई बताने के लिए तैयार है पाकिस्तान में असासे अपने? कोई भी नहीं। एक के पास कहता है मुझे टैक्स का सवाल ना करो, टैक्स वाला कहता है मुझे एहतसाब का सवाल ना करो, और जिससे पूछा जाए वो कहता है वज़ीर आज़म को कहो अपने असासे लेके आए। जब आपने ये माहौल बना दिया क्योंकि आपने चोरी की उस कानून साजी के अंदर, तो आप अब दोबारा चोरी करेंगे। इसलिए ना तो मैं समझता ये हूं कि ये ऐसी लेजिस्लेशन है जो सियासतदानों को अव्वल तो करनी नहीं चाहिए, और करनी चाहिए तो ये पार्लियामेंट से बाहर बैठ के इलेक्शन कमीशन के अंदर होनी चाहिए और उसमें सिविल सोसाइटी के फाल तबकात के नुमाइंदे होने चाहिए जहाँ पे ये बैठ के लेजिस्लेशन हो। और दूसरा ये जो लेजिस्लेशन है इसमें आपको पता क्या है? इसमें यह है कि आप इंतखाब लड़ने की फीस बढ़ा दें। अच्छा, यानी अमीर लोग आए, क्लब आए, फवाद चौधरी तो आ जाए, हबीब अकरम ना आए, ठीक है? बात ये शहबाज शरीफ तो आ जाए, ठीक है, कोई और ना आए। बात ये है कोई आम आदमी का रास्ता रोका जाए, ये है। उसके बाद आप जरा इनके देखें, इंतखाबी इस्लाहात जीतते खत्म जब हो जाए तो इसके बाद शफाफियत पे कोई सवाल नहीं उठेगा। यानी ए बी की चोरी कर लेगा और बी नहीं बोल सकेगा। ये कौन सी इस्लाहात है?
یہ بیسیکلی چوری کا ایک کلیکٹیو پروگرام ہے جو ان کے آپس کی لڑائی کی وجہ سے نہیں چل رہا. عربی کا ایک محاورہ ہے, اذا خاصم اللصوص ظہر المسروق, جب چور لڑ پڑیں تو چوری کا مال مل جاتا ہے. اس وقت بھی مجھے لگ رہا ہے کہ ایک طرف پی ایم ایل این کھڑی ہو گئی ہے تو ایک طرف پی ٹی آئی کھڑی ہو گئی ہے. اللہ کرے یہ اسی طرح لڑے رہیں کیونکہ ہماری چوری کرنے والے ہیں یہ, ہم اس چوری سے بچ جائیں. نون لیگ کہہ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن کے ذریعے انتخابی اصلاحات پر اتفاق رائے پیدا کیا جائے, اس کے بعد ہم پارلیمنٹ میں آنے کو تیار ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ میں تھوڑی سی حبیب صاحب کی بات آگے اگر ہم بڑھائیں, کیونکہ ہم اس کو سپریم کورٹ تک لے کے گئے تھے. 2017 کے جو الیکشن ریفارم, جو لاسٹ الیکٹورل ریفارم ہوا تھا اس ملک کے اندر, اس کو لیڈ پاکستان مسلم لیگ نون نے کیا تھا. وہ گورنمنٹ تھی, زید حامد صاحب نے ترامیم ساری اکٹھی کی, ترامیم ساری ڈرافٹ کی, بلکہ انہی میں سے ایک ترمیم کی وجہ سے ان کو اپنے عہدے سے ہٹنا پڑا جو ختم نبوت کے ریلیٹڈ ترمیم تھی. وہ الیکشن کے ایکٹ کے اندر آئی تھی اور وہ ہم نے نہیں اٹھائی تھی, اور وہ ہم نے نہیں اٹھائی تھی, ہم نے صرف اساسہ جات کی حد تک. جب اساسہ جات کا کیس ہم نے اٹھایا, اساسہ جات کا کیس کیا تھا کہ 2017 میں احسن اقبال صاحب کی پارٹی نے جو الیکٹورل ریفارم کی ترمیم ڈرافٹ کی تھی, جس میں پھر عمران خان صاحب کی پارٹی نے بھی سائن کیا, زرداری صاحب نے بھی کیا, سب لوگوں نے کیا, متفقہ طور پہ پاس ہوئی. لیکن احسن اقبال صاحب کی پارٹی, کیونکہ وہ اس کو بدنیتی کہہ رہے ہیں, اس میں انہوں نے کہا یہ کہ کوئی بھی پارلیمنٹیرین اپنے اثاثے نہیں بتائے گا. یعنی کہ جب وہ اپنے فارم ڈکلیئر کرتا ہے یا اس کے بعد ہر سال ڈکلیریشن ہوتی ہے, کوئی بھی ممبر اسمبلی جو ہے وہ اپنے اثاثے نہیں بتائے گا. جب اس بات کو چیلنج کیا پہلے لاہور ہائی کورٹ میں اور پھر سپریم کورٹ میں, آپ کو پتہ ہے کہ اپیل میں کون گیا؟ جب لاہور ہائی کورٹ نے ہمارے حق میں فیصلہ کر دیا اور کہا کہ یہ بات غلط ہے, بدنیتی پہ ہے, پارلیمنٹیرینز کو, جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کا یہ فیصلہ تھا کہ پارلیمنٹیرینز کو اپنے اثاثے ڈکلیئر کرنے چاہیے. آپ کو پتہ ہے اپیل میں کون گیا؟ اسپیکر نیشنل اسمبلی ایاز صادق صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون. یہ جو احسن اقبال صاحب جو بدنیتی کا الزام لگا رہے ہیں, وہی خود اپیل میں گئے, وہی خود اپیل میں گئے تھے کہ اساس سے نہ پتہ چلے. نہ صرف کہ اپیل میں گئے, آپ کو بتائیں کہ ایک ویکینڈ کے اوپر پریس کانفرنسز کی گئی حبیب صاحب اور میرے خلاف, اور کہا گیا کہ یہ لوگ پتہ نہیں کیوں ہمارے اثاثے الیکشن ڈیلے کروانا چاہتے ہیں. تو احسن اقبال صاحب سے گزارش ہے کہ بڑی اچھی وہ باتیں کرتے ہیں, لیکن مہربانی کر کے اپنے اور اپنے پارٹی کے ماضی پہ ایک تھوڑی سی نظر ثانی کر لیں. اگر آپ لوگوں نے خود بدنیتی کے اوپر ترامیم نہ کی ہوں تو آپ دوسروں کی بھی پگڑی اچھالیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پی ٹی آئی کی ترامیم درست ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو سیاسی لوگ اس کی تنقید کر رہے ہیں وہ مہربانی کر کے اپنی عزت بھی بچائیں اور عوام کے سامنے. پرنسپل یہ ہے, ہمارا تجربہ یہ ہے پاکستان کا کہ جب بھی سیاستدانوں نے الیکٹورل ریفارمز کیے انہوں نے چوری کے راستے رکھے. میں حبیب صاحب اس سے تھوڑی سی آگے کی بات کرتا ہوں, ایک بات ضروری ہے. ہمارے معاشرے کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ جس بھی شخصیت کا احتساب ہو رہا ہو یا جس بھی شخصیت کی اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے, جس بھی باڈی کی ہو رہی ہو, وہ خود اس کے ممبران نہ کر رہے ہوں. یہ بنیادی مسئلہ ہے. ایون جسٹس قاضی فائزی صاحب والے کیس کے اندر جو تنقید سپریم کورٹ کی جاتی ہے یا ہمارے جوڈیشل اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کی جاتی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ججز خود اکاؤنٹیبلٹی جب اپنے ایک بردر جج کی کریں گے تو کیسے کریں گے. یہاں پہ, اور ابھی ہم اس پہ بات نہ کرتے ہوئے, یہاں پہ اگر آپ دیکھیں, اگر پارلیمنٹیرین سارے مل کے اکیلے یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم کیسے الیکٹ ہوں گے, تو پھر تو کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. اس میں کوئی انڈیپینڈنٹ رائے ہونی چاہیے, خواہ الیکشن کمیشن ہو, خواہ سول سوسائٹی ہو, خواہ کوئی اور ہو, لیکن کوئی انڈیپینڈنٹ رائے ہونی چاہیے. ٹرائی رہ لیتے ہیں اس پر. سید مزسر رضوی, ڈائریکٹر پروگرام صفافن, ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. دھاندلی کا الزام لگایا جاتا ہے ہارنے والی جماعت کی جانب سے ہمارے ہاں جو سسٹم چل رہا ہے. اب وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ الیکٹرونک ووٹنگ جو ہے وہی واحد ذریعہ ہے دھاندلی سے بچنے کا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نون لیگ جو بات کر رہی ہے کہ جمہوریت کو بچانے کا واحد راستہ, محفوظ راستہ کاغذ کا بیلٹ پیپر ہے, وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ الیکٹرونک ووٹنگ کے ذریعے جو ہے ہم دھاندلی سے بچ سکتے ہیں, آپ کے نزدیک کون سا راستہ زیادہ محفوظ اور کون سا آسان ہے؟ دیکھیں, جو ابھی میں گفتگو سن رہا تھا, لوگوں کی بڑے پرٹنٹ پوائنٹس اٹھائے جا رہے ہیں. یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین بالکل ایسا ہی ہے کہ پیٹ کی خراب کسی کو ڈسپلین دے دیں. اس سے مسئلے حل نہیں ہونے کے.
جو ہمارے فرینڈز جو پہلے یہاں پہ ایشوز ریز کر رہے تھے، اس سسٹم کے اسٹرکچرل ایشوز ہیں، سسٹمیٹک ایشوز ہیں، ان کو پہلے سمجھیں، آرٹیکولیٹ کریں، پھر الیکشن ریفارمز کی بات ہو. مشین لانے سے ہمارے جس قسم کے مسئلے اٹھائے جاتے ہیں کہ وہ اداروں کا بیچ میں انٹرفیئرنس ہے، کیا مشین سے رک جائے گی؟ نہیں رکے گی. جو اسٹرکچرل اچھا مدثر، آپ کریں اسٹرکچرل ایشوز، میرے نزدیک تو اسٹرکچرل ایشوز ہیں. آپ اس کو چونکہ الیکشن کو بار بار دیکھتے ہیں، آپ اس کو کیسے، کون سی ایشوز ہیں مثال کے طور پہ جو آپ بتائیں گے کہ یہ درست ہونے چاہیے؟ بڑی بنیادی بات کرتا ہوں، کوئی بھی الیکشن، چاہے وہ میڈیا کا PFUJ کا الیکشن ہو، چاہے وکلا کا الیکشن ہو، اگر ووٹرز لسٹ کمپلیٹ نہیں ہوتی تو الیکشن ٹھیک نہیں ہوتا. ہمارے یہاں خالی جو پروون ہے 1.25 کروڑ کے قریب تو عورتیں ہی نہیں رجسٹر ہیں پاکستان میں، ڈسفرینشائز ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ ایڈلٹ میل بھی ہیں، تو اگر انڈر رجسٹریشن کو دیکھیں تو اس وقت 2 کروڑ ایلیجبل ووٹرز رجسٹرڈ نہیں ہیں. دوسرے مسئلے کی طرف آ جائیں، ہمارا سسٹم آبسلیٹ ہو گیا ہے، فرسٹ پاس دا پوسٹ سسٹم. 57% ووٹ جو ہے وہ ٹرانسلیٹ ریپرزنٹیشن میں ہوتا ہی نہیں ہے. یعنی لاکھ جس نے ووٹ لیا ہے وہ جیت جائے گا، اور 99,999 جس نے لیا ہے ہار جائے گا. وہ ریپرزنٹیشن میں ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہا. دنیا بھر میں جمہوریتیں جو ہیں وہ بہت ہی ایڈوانس قسم کے ریپرزنٹیٹیو سسٹم میں چلی گئی ہیں. پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن کی بہت ساری ویریشنز آ گئی ہیں، جس میں 95% تک ووٹ جو ہے وہ ٹرانسلیٹ ہو رہا ہوتا ہے ریپرزنٹیشن میں. ہمیں سسٹم چینج کی طرف جانے کی ضرورت ہے، پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن کی ویریشنز کی طرف جانے کی ضرورت ہے. کانسٹیٹوئنسیز اگر دیکھ لیں، کہیں پہ 2.25 لاکھ لوگ ایک ریپرزنٹیٹیو کو الیکٹ کر رہے ہیں، بنو میں 12 لاکھ لوگ ایک ریپرزنٹیٹیو کو الیکٹ کر رہے ہیں. لیکن وہ تو صرف 2 حلقے ہیں نا، وہ تو صرف 2 حلقے ہیں مدثر. پاکستان میں جنرلی تو صورتحال الگ ہے. صاحب ذرا یہ ریپرزینٹیٹیو ووٹنگ کی ذرا بات واضح کیجئے. آپ نے ابھی بات کی ہے کراچی کے اندر، ہم نے 2 دن پہلے بائی الیکشن دیکھا. نہیں ہے، آپ نے بات کر دی. اس کا جو 87 اس وقت نیشنل اسمبلی کے حلقے ہیں وہ آپ کا جو ایکول سفریج کے اصول پہ پورے نہیں اترتے. دس از 1/3 آف نیشنل اسمبلی کانسٹیٹوئنسیز جو ایوریج. صاحب ذرا قطع کلامی کی معذرت، آپ نے جو بات یہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن کی اور آپ نے کہا کہ 95% ووٹ جو ہے ڈفرینٹ سسٹمز میں ٹرانسلیٹ ہوتا ہے ریپرزنٹیشن میں. ذرا اس کو ذرا سمجھائیے گا. ابھی کراچی میں بائی الیکشن ہوا جس میں جیتنے والی پارٹی نے تقریباً 22% ووٹ لیے آف دا ووٹس کاسٹڈ، جس کا مطلب ہے کہ اس کنسٹیچوئنسی میں جتنے ووٹ کاسٹ ہوئے اس میں ہر 5 میں سے 1 بندے نے جیتنے والے کینڈیڈیٹ کے لیے ووٹ کیا تھا، 4 بندوں نے کسی اور کے لیے ووٹ کیا تھا. اس سسٹم کو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ بہتر ہوگا ریپرزینٹیٹیو ووٹنگ کے ساتھ؟ جی یہی بات تو کل فواد چودھری صاحب نے بات کی کہ اتنے % ریپرزنٹیشن میں جو ہے گورنمنٹ کرتی ہے. ہمارے یہاں تو جو پورا سسٹم ہے اس میں 18.18% بولڈ ووٹ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے PMLN والے 2013 میں، تو انہوں نے حکومت بنا لی تھی. تو ہمارے میجورٹی حکومت تو سسٹم ہی ڈیزائن اس طرح سے کیا گیا ہے کہ میجورٹی کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ 15-16% جو ہے پول ووٹ کا آپ لے لیں تو آپ حکومت بنا لیتے ہیں. اگر پاپولیشن پہ کریں تو 10% سے اوپر ریپرزنٹیٹیونیس گئی کبھی نہیں ہے اس ملک میں. تو ان ایشوز کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. ہمارے ایک پوری ینگ جنریشن لائرز کی، میڈیا کی نکلی ہے اس سسٹم کو ریفارم کرنے کے لیے. انہوں نے ایشوز آرٹیکولیٹ کیے ہیں، لیکن ہماری سیاسی جماعتیں اس طرف آ نہیں رہی. جو پچھلی بھی الیکٹورل ریفارمز کمیٹی بنی تھی، جو چھوٹی جماعتیں ہیں، الیکٹورلی چھوٹی جماعتیں جن کی کم سیٹس آتی ہیں، انہوں نے پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن، جماعت اسلامی تو 1970 سے پروپورشنل ریپرزنٹیشن کی بات کر رہی ہے، لیکن بڑی جماعتیں جو ہیں جن کی پولیٹیکل مونوپلیز ہیں وہ پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن کی طرف آنے نہیں دیتی، کیونکہ اس میں فائدہ ہے بڑی جماعتوں کا. اگر پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن آئے تو بہت ساری چھوٹی جماعتوں کو ووٹ مل رہا ہے. لیکن اس کی اپنی قباحتیں بھی ہیں مدثر. وہ ایک ڈیبیٹ آپ کو پتا پاکستان میں ہمیشہ سے رہی ہے، لیکن اس کی اپنی قباحتیں بھی ہیں اس کے ساتھ. نہیں ملی ہے، لیکن 26 لاکھ ووٹ JUF کو ملا ہے، ان کو 12-13 سیٹیں. لیکن اس پہ ایک درمیانی صورت جو میرا خیال ہے کہ وہ سینٹ کی ہو سکتی ہے کہ سینٹ کے انتخابات کو ہم پروپورشنلی یا متناسب نمائندگی کا ذریعہ کروا لیں.
पॉलिटिकल डाइवर्सिटी वो हमारी पार्लियामेंट में दिखती ही नहीं। हाँ, वो नहीं देखेंगे, वो पार्लियामेंट का क्लब नहीं है, डैमेज हो जाएगा ना। ईवीएम से जो सवाल था कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आ जाएगी और हम बिल्कुल अमेरिका और यूके की डेमोक्रेसी बन जाएंगे, कतई ऐसा नहीं होगा। ये एक कॉस्मेटिक सा सोल्यूशन है। और दूसरा उसके जो कॉस्ट फैक्टर्स हैं, जो उसका अगर वो हम देखें, हमारी तो 20 अरब की जमहूरियत इस रियासत को भारी पड़ती है। अगर $1 अरब की जमहूरियत हो जाएगी तो जमहूरियत चलाना ही यहाँ पे मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल, उसकी कॉस्ट इतनी बड़ी हो जाएगी। स्टेज शायद हमें इंडिया की अप्रोच इख्तियार करनी पड़ेगी। इंडिया में भी 20-22 साल लगे उन्हें मुकम्मल, और बहुत सादी सी मशीन है जो लोकली बन रही है, उसको ट्रांसलेट करने में। ऐसा नहीं होता कि आप आज सोचें और 2 साल के बाद आप पूरा इलेक्शन सिस्टम में मशीन लगा दें। सोशली देखें, लिटरेसी देखें, आप अपनी जो पूरी टेक्नोलॉजी की डिस्ट्रीब्यूशन, सपोर्ट सर्विसेज, इंटरनेट कनेक्टिविटी, ये सारी चीजें अगर देखें तो दिस इज नॉट अ पॉसिबल सोल्यूशन। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब वो कहते हैं कि ये तो एक कॉस्मेटिक सा सोल्यूशन है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग में शिफ्ट उसकी वजह उम्र रुबाब आप ये देखें कि चंद दिन पहले हुआ क्या वाकया ये है कि अपने जो वजीर थे साइंस और टेक्नोलॉजी के उस वक्त फवाद चौधरी साहब, वो वजीर आज़म को बुलाते हैं, यानी पीटीआई के हैं और पीटीआई के वज़ीर आज़म को बुलाते हैं जो पीटीआई के चेयरमैन भी हैं, उन्हें सरकारी ऑफिस में बुला के उन्हें वो बताते हैं कि ये देखिए वज़ीर आज़म साहब, ये ईवीएम मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ये बड़ी ज़बरदस्त है। और वज़ीर आज़म भी कहते हैं बड़ी ज़बरदस्त है। अच्छा, अब इनका ख्याल ये है कि पूरा पाकिस्तान ये मान ले। भाई हमें क्या पता कि फवाद चौधरी ने उस मशीन में से एक तार निकाल के अपने घर में डाल दी हो कि वहाँ से स्विच दबा के वोट डालें। यही है ना, इसमें 100 तरह की चीज़ होती है। हो सकता है वज़ीर आज़म के पास इमरान खान साहब को एक रिमोट दे दें कि जनाब वज़ीर आज़म साहब घर में बैठ के वो तस्बीह की तरह उसको तस्बीह के साथ लिंक कर दें और तस्बीह जो है वो टक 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 वो वोट बढ़ते चले जाए, तो वो घर से पता चले जनाब ये मशीन है हबीब साहब, खिलौना नहीं है। बात ये नहीं, उसकी वजह है ये खिलौना ही रहेगा ना। जब तक इस पे सबको भरोसा नहीं होगा उस वक्त तक ये खिलौना है। इससे इमरान खान और फवाद चौधरी खेलें, बिल्कुल खेलें, ये देखें मैंने वोट डाल दिया, ये मैंने वोट डाल दिया, खेलें। अच्छा, इसी तरह देखिए जो स्ट्रक्चरल काम है उस पर कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं आ रही। सेनेट के इंतखाबात को दुरुस्त करना है, उसको पब्लिक के पास लेके जाना है, प्रोपोर्शनली उसको इलेक्ट करना है, नहीं जाएंगे। हल्कों को छोटा करना है, पैसों का खर्चा करना कम करना है, उस पे नहीं जाएंगे। बस ये उल्टी सीधी चीजों पे जाते जाएंगे। ये बेसिकली चोरी का एक तरीका है। इस्लाहात होनी चाहिए, ये सभी मानते हैं। इस्लाहात से हटकर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से बताइएगा कि क्या इससे धांधली रुक जाएगी या नहीं। देखिए मैं हबीब साहब की तरह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के खिलाफ नहीं हूँ। मेरे ख्याल में दुनिया के अंदर हम इमेजिन कर लेते हैं, क्या पाकिस्तान अगले खिलाफ मैं भी नहीं हूं, मैं इस मशीन के खिलाफ, क्या पाकिस्तान अगले 50 साल मैनुअल वोटिंग करता रहेगा, 100 साल मैनुअल वोटिंग करता रहेगा? तो बात यह है कि हम किसी ना किसी वक्त बाकी दुनिया की तरह अपनी टेक्नोलॉजी को इंप्रूव करेंगे। उसके लिए उससे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़े, उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़े, लोगों को इकट्ठा करना पड़े, इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स की टीम बनानी पड़े, लोकल टेक्निकल एक्सपर्ट्स की टीम बनानी पड़े। सूनर और लेटर हम तमाम दुनिया की तरह टेक्नोलॉजी के अंदर इवॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि ये एक इनएविटेबल मूव है तमाम दुनिया की। जो दीगर स्ट्रक्चरल बातें हैं, अच्छा अभी के लिए डिलिमिटेशन के ऊपर बात की, हल्का बंदी के ऊपर हबीब साहब ने थोड़ी सी बात की, तो अभी के लिए जो पीटीआई का प्रपोजल है उसके अंदर डिलिमिटेशन के ऊपर कुछ बात है। उसके अंदर कुछ प्रपोजल्स हैं कि डिलिमिटेशन कैसे की जाएगी। जो बुनियादी बात है वो समझनी जरूरी है। बुनियादी बात यह है कि अगर मैं और हबीब साहब और आप मिल के बैठ जाएं और ये डिटर्मिन करें कि टेलीविजन प्रोग्राम इख्तलाफी नोट में किस तरह के लोगों को आना चाहिए, उसका क्या क्राइटेरिया होगा, उसका क्या प्रोसेस होगा, तो हम क्या प्रोसेस बनाएंगे? हम बेसिकली इस तरह का प्रोसेस बनाएंगे कि हर दफा हम 3 सिलेक्ट होके आ जाएं। हम कोशिश यही करेंगे कि बनाएं कि हम हर 3 सिलेक्ट होके आ जाएं। जब तक इसमें कोई इंडिपेंडेंट ओवरसाइट नहीं होगी इस स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की, अगर वो लोग जो इस रिफॉर्म के बेनिफिशियरीज हैं वो रिफॉर्म करेंगे तो उस वक्त तक ये बेनिफिशियल नहीं। और मैं आपको लास्ट एक बात बताऊं, ये जो हमारी जो क्वालिटी ऑफ पॉलिटिशियंस है, मैं पूरी शर्ह सदर के साथ कहता हूं, पीटीआई, पीएमएलएन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, एमक्यूएम और JUI, रिफॉर्म होना चाहिए। नहीं, ये जितनी भी जमातें हैं, इनकी जो क्वालिटी ऑफ लीडरशिप है और इनके अंदर जो क्वालिटी ऑफ कार्डर है, मैं इस काबिल भी नहीं समझता इन लोगों को कि ये इस तरह का अहम काम कर सकें। ठीक है, ब्रेक के जाने बढ़े। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी में जो तल्खियां बढ़ गई हैं इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेट से जो तल्खियाँ शुरू हुई मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान, वो ज़िमनी इंतखाब में मज़ीद बढ़ गई हैं। इन दोनों जमातों के बड़े तो खामोश हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी भी कुछ नहीं बोल रहे, नवाज शरीफ भी खामोश हैं, लेकिन बाकी लोग एक दूसरे पर सिलेक्टर का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। नून लीग ने भी ये इल्ज़ाम लगाया था, कहा जाता है कि जी जनाब ये जमात डील कर रही है इसलिए जीत गई, धांधली की जा रही है। आज सईद गनी भी कुछ इसी तरह के इल्ज़ामात मुस्लिम लीग नून पर लगा रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं देखिए आप। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं कि जी सिलेक्टर्स ने जो है वो शायद हमें जितवा दिया। डस्का आप जीते, आप एस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट कैसे जीत गए? वजीराबाद जीते, आप कैसे जीत गए? नौशेरा में पीटीआई की जीती हुई सीट नून लीग जीत गई, कैसे जीत गए? आप दोहरे मायार तो नहीं हो सकते ना कि जहां से नून लीग जीत जाए वो तो बल्ले बल्ले जी लोगों ने वोट दिए हैं, और जहां से पीपल्स पार्टी जीत जाए ये कहता है जी डील हो गई है। इससे पहले शाहिद खाकान अब्बासी ने पीपल्स पार्टी पर तनकीद करते हुए कल क्या कहा था, वो आपको दिखाते हैं। जिस पार्टी का उस हलके में वजूद नहीं था किसी सर्वे में, वो आज इलेक्शन कैसे जीत सके? इस किस्म के इलेक्शन सिर्फ सिलेक्टेड ही जीता करते हैं। और अब हमें ये शुबा पैदा होता जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के अज़ाइम क्या हैं। पिछले चंद हफ्तों में मामला देखे हैं तो मामला कुछ दाल में काला नज़र आता। कल शाहिद खाकान अब्बासी को दाल में कुछ काला नजर आ रहा था। आज सईद गनी साहब सवाल कर रहे हैं कि जनाब फिर आप भी सेलेक्टर्स के जरिए ही जीते होंगे, जो 3 ज़िमनी इंतखाब आपने जीता, ये क्यों एक दूसरे पर मेरा ख्याल है सईद गनी ने तो बिल्कुल नेचुरल एक बात की है। उन्होंने कहा कि अगर हमारी सीट आपको सेलेक्टर्स की सीट लगती है तो फिर नौशहरा वाली सीट तो बिलखुसूस आपको सेलेक्टर की सीट लगनी चाहिए ना, क्योंकि वहाँ पे आप भी कहीं नहीं थे। इसी तरह डस्का वाली सीट को भी फिर ऐसे ही कह लें, और फिर जहाँ जहाँ से आप जीते हैं उसको भी कह लें। बात यह है कि बल्कि खुद शाहिद खाकान अब्बासी साहब जनाब अली, जो मुझे तो डर ही लगता है किसी वक्त जूता मारने का चक्कर ना चल पड़े, लेकिन वो जो है बात यह है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी एक ज़िमनी इंतखाब जीत के असम्बली में बैठे हुए हैं, तो वो भी फिर किसी सिलेक्टर ने जितवाया था। बात यह है कि आपको अपना जीता हुआ सारा हलाल और दूसरे का जीता हुआ सारा हराम नजर आ रहा है। क्यों? उसकी वजह यह है कि आपकी मर्जी के नताइज नहीं आ रहे। उसकी वजह यह है कि आपने अपने दोस्त को खड़ा कर दिया था इलेक्शन में। उसकी वजह यह है कि पीएमएलएन ने से ये टिकट आपने लिया था अपनी जिम्मेदारी पे। बात यह है कि आप क्या कर रहे हैं? आप एक जिम्मेदार ओहदे पे रहे हैं। मैं कई दफ़ा पाकिस्तान के बड़े बड़े ओहदे पे कायम रहने वाले लोगों से जब बाद में मिला हूँ तो मुझे एहसास हुआ है कि इतना छोटा आदमी इतने बड़े ओहदे पे कैसे पहुँच गया। तो अपने जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं, अपने चाहने वालों को ये सोचने पर मजबूर ना करें ऐसी गैर जिम्मेदाराना बातें करके। और फिर ये भी बताए ना कि जनाब अली कराची में अचानक आपके तो बड़े जलसों का प्रोग्राम थे, क्यों कैंसिल हो गए? वो अपनी दाल भी तो देख लेना। वो तो दगा दे दिया ना। नहीं, दगा क्या दिया? दगा क्या दिया? दगा क्या दिया भाई? पीपल्स दगा नहीं दिया। उसके बाद फिर ये भी बताए ना कि फिर अपने जो हमारे शहबाज शरीफ साहब हैं, हालांकि और उनकी रिहाई के पीछे क्या क्या बातें चल रही हैं आपको नहीं पता। आप क्या बात कर रहे हैं? सिलेक्टर सिलेक्टर सिलेक्टर। आपने एक काम पकड़ा हुआ, आपके ख्याल में आप जिसको कहेंगे वो सिलेक्टर और दुनिया मान जाएगी। तो भाई आप या और शाहिद खाकान अब्बासी, मतलब मैंने तो कल भी अर्ज किया था कि चश्मे फलक ने यह नज़ारा भी देखना था कि शाहिद खाकान अब्बासी पीपल्स पार्टी को कहेगा सिलेक्टेड। आऊज़ बिल्लाह। बाय द वे शहबाज शरीफ साहब बाहर आ गए, जिनका आपने जिक्र भी किया कि आप वो तलखियां कम कर सकेंगे, इस पर आपसे बात करते हैं हबीब साहब। लेकिन साथ ये जो एक दूसरे को सिलेक्टर्स कभी डील के ताने दे रही हैं, वो अपोजिशन जिसने हुकूमत का मुकाबला करना था वो तो आपस में ही लड़ पड़ी। देखिए, एक दो बातें इसके अंदर करनी ज़रूरी हैं। इस बात, ये जो पीपल्स पार्टी का और नून लीग का एक इत्तेहाद था, ये शुरू से थोड़ा सा गैर फितरी था, इस वजह से कि पीपल्स पार्टी की लीडरशिप सिस्टम का हिस्सा है अभी भी, और नून लीग की जो डिफैक्टो लीडरशिप है, हम शहबाज शरीफ साहब की बात नहीं कर रहे, नवाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा, वो सिस्टम का हिस्सा नहीं है। इसको सिर्फ एक चीज़ चला रही थी और वो था एहतसाब का अमल, क्योंकि दोनों पार्टीज़ के खिलाफ, दोनों पार्टीज़ की लीडरशिप के खिलाफ एहतसाब का अमल है। अब जबकि हुकूमत के बहुत से लोगों की मेहरबानी की वजह से, जिसमें नैब के भी आला उहदेदारान को आप शामिल कर लें बसद एहतराम, लेकिन प्राइमरीली शहजाद अकबर साहब और दीगर, अब जबकि एहतसाब का अमल हमें नहीं नजर आ रहा। अब आप देख रही हैं कोई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं एहतसाब के ऊपर, कोई बात हो रही है। अब जबकि एहतसाब का अमल नहीं चलता नजर आ रहा, तो इन पार्टीज का वो जो एक अननेचुरल अलायंस था, वो हमें वो ब्रेकआउट होना ही होना था। उस अलायंस के ब्रेकआउट में दुख ये है कि, और मैं बसद एहतराम कहूं, देखिए नून लीग और पीपल्स पार्टी के पास इस तरह के लोग हैं जो कि सिर्फ जुमले कसने के लिए ना। हमने तलाल चौधरी साहब के जुमले सुने, हम आबिद शेर अली साहब से आप जो मर्जी, बहुत सारे आप लोग हैं इस तरह के पीपल्स पार्टी के अंदर भी मौजूद हैं, पीटीआई के अंदर भी मौजूद हैं।
لیکن ہر پارٹی کے اندر کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ تھوڑی سینسیبل بات کرتے ہیں, جن کو لوگ سنتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یار باقی تے گلاں دوجے بازے نہیں, لیکن اس بندے کی بات سن لیتے ہیں. احسن اقبال صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب نون لیگ کے ان لوگوں میں شامل تھے کچھ عرصہ پہلے تک جن کی بات آپ سنتے اس لیے سیریسلی تھے کہ یار باقی لوگ تو سیاست سلیکٹڈ چور یہ وہ کریں گے, لیکن یہ لوگ تھوڑی سی سینسیبل بات کریں گے. ان دونوں نے انفارچونیٹلی جتنا ڈسپوائنٹ کیا مجھے اور میرا خیال ہے اور بھی کچھ لوگوں کو, ساتھ زیادہ بات نہ کرو, زیادہ بات نہ کرو, جوتا وہ دیکھو وہ کہتے ہیں میں جوتا ماروں گا, تو بس اسپیکر کو جوتا مارنے سے باز نہیں آ رہا. تو جو شخص آپ کو میرے کیا کرے گا, وزیر اعظم اس طرح کی باتیں کرے گا تو حبیب صاحب درست کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون نہیں پڑھ سکتے. اب شہباز شریف صاحب باہر آ گئے, انہیں تو کہا جاتا ہے کہ وہ مفاہمت کے ماسٹر ہیں, تو کیا اب وہ پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ میں جو تلخی ہیں اسے کم کر سکیں گے, کیونکہ بلاول بھٹو زرداری تو ان کو اور دیکھیے بات عمر بات یہ ہے کہ مفاہمت کو نا ہم نے مفاہمت کے لفظ کو بہت ہی غلط معنی پہنا دیے. مفاہمت اس چیز کی نہیں ہوتی کہ ساری پولیٹیکل پارٹیاں کسی ایک نقطے کے اوپر اکٹھی ہو جائیں. میں نے پہلے آپ کو عرض کیا نا اذا خاصم اللصوص ظہر المسروق, پولیٹیکل پارٹیز کا لڑتے رہنا ہی اچھا ہوتا ہے. جب یہ اکٹھی ہو جاتی ہیں تو دراصل یہ اتحاد عوام کے خلاف ہوتا ہے. تو اس بات کو سمجھیے. تو لہٰذا یہ کہنا کہ مفاہمت ہوگی مفاہمت نہیں ہوگی, مفاہمت پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان نہیں ہوتی, نہ ہونی چاہیے. اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان تو آل ٹوگیدر نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں کے درمیان دونوں کی اپروچز مختلف ہیں. ایک جماعت جو ہے پی ایم ایل این وہ ابھی جماعت بننے کے مرحلے میں, اگرچہ اس نے حکومتیں لے لیں لیکن موسٹ آف دا ٹائم اس نے سیٹنگ کے ذریعے حکومتیں نہیں ہیں. اس نے حکومت ون صرف 2013 میں کی تھی, اس سے پہلے تو سیٹنگ میں ہی, اور 2013 میں بھی کچھ نہ کچھ سیٹنگ تھی. بات یہ ہے کہ یہ ابھی سیاسی جماعت بننے کے مرحلے میں ہے. یہ جماعت انتہائی رائٹ سے شروع ہوئی, اچانک نواز شریف صاحب کو پتہ چلا میں تو بڑا نظریاتی ہوں. اب مسئلہ یہ ہے نا کہ وہ جماعت جو عورت کی حکمرانی کو کوشچن بنا کے الیکشن لڑا کرتی تھی, اب وہ جماعت کے سربراہ کی اپنی بیٹی سیاست کے اندر ہے. تو لہٰذا اس جماعت کو بھی اٹ ہیز لانگ وے ٹو گو اپنے نظریاتی تشکیل میں, اپنے بہت ساری چیزوں میں. ہاں پریکٹیکل لیول پہ جیسے شہباز شریف صاحب ایک گڈ مینیجر, نواز شریف صاحب از اے گڈ مینیجر آلسو, کہ چلو یہ بنا دو امپلیمنٹ کر دو. یہ ابھی وہ یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں. جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, وہ ایک ٹرو پولیٹیکل پارٹی بن چکی ہے. اس کے اندر وہ چاہے اس زرداری صاحب کے باوجود وہ بن آپ 1000 الزامات لگا لیں, لیکن وہ پولیٹیکل پارٹی ہونے کے ناطے آپ سے زیادہ تکڑی ہے. تو لہٰذا یہ نہیں ہونا. ہاں جہاں تک شہباز شریف صاحب جو رول پلے کر سکتے ہیں نا, میرا خیال ہے اس کا بھی وقت گزر گیا ہے. اس رول کو پلے کرنے کی ضرورت نہ اس طرف ہے نہ اس طرف ہے. صحیح. بریک پر جانے سے پہلے ساتھ مختصراً بتا دیجیے گا, بلاول بھٹو زرداری, پیپلز پارٹی, مریم نواز, نون لیگ, یہ سب کچھ جو تلخیاں چل رہی ہیں, شہباز شریف اسے کم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں کوشش کر سکتے ہیں. کم از کم جو اس سے پہلے مریم نواز صاحبہ کا جو بیانیہ ہے, یا جس کو وہ نواز شریف صاحب کا بیانیہ کہتے ہیں, اس سے تو یہ تلخیاں کم نہیں ہو رہی تھی. اس سے تو نہ تلخیاں پیپلز پارٹی کے ساتھ کم ہو رہی تھی, نہ ریاست کے ساتھ کم ہو رہی تھی, نہ حکومت کے ساتھ کم ہو رہی تھی. ہر پولیٹیکل پارٹی کے اندر, پیپلز پارٹی میں بھی, پاکستان تحریک انصاف میں بھی, پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر بھی, ایک دوسرے کے خلاف بات کرتے ہوئے اگر تھوڑے سے لہجے اپنے بہتر کر لیں تو لوگوں کا تھوڑا سا اس جمہوریت کے اندر جو کانفیڈنس ہے وہ واپس آئے. کیونکہ وقت کی قلت ہے, میں حبیب صاحب کی بات پہ ایک چھوٹی سی بات کرتا چلوں. 2013 کے اندر نواز شریف صاحب جب الیکشن جیتے تھے نا, اس کا فیصلہ انہیں 2009 کے اندر بتا دیا گیا تھا. 2009 میں جس دن لانگ مارچ ہو رہی تھی تو بیرون ملک سے, پاکستان کے اندر سے نہیں, بیرون ملک سے ایک فون آیا, اور انہیں بتا دیا گیا کہ آپ 4 سال بعد حکومت بنا لیں گے. تو اگر یہی اب سے پہلے تو نون لیگ کی اسی طرح حکومتیں بنتی رہی ہیں, آئندہ کی بات ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, اب بریک کے جانے بڑھتے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے تو رمضان کے 2 اشرے گزر گئے, لیکن چینی کی صورتحال جوں کی تو ہے, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. چینی کی وہی صورتحال ہے, عوام کو قطاریں لگانا پڑتی ہیں. رمضان بازاروں میں پھر 2 کلو چینی ملتی ہے. اس کی حکومت نے نوٹس بھی لیے, بہت سے دعوے بھی کیے, لیکن سب بے سود. حبیب صاحب کیا وجہ ہے, حکومت نے عوام کو عوام کے حال پہ کیوں چھوڑ دیا؟ کیوں نہیں حکومت ان کے لیے کچھ کرتی, صرف نوٹس تک کیوں ہے؟ بہتر یہ ہوتا کہ وہ ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دیتے تو چینی کا مسئلہ ہم بہتر طریقے سے مینج کر لیتے. لیکن چونکہ ہمارے وزیر اعظم عزت مآب عمران خان صاحب, وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان نے خود اس معاملے کا نوٹس لے رکھا ہے اور وہ خود اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں, تو لہٰذا
انجام جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو وزیر اعظم جس دن خود اس معاملے کا نوٹس نہیں لیں گے اور خود اس مسئلے کو دیکھنا چھوڑ دیں گے تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. چونکہ دل میں ان کے جلن ہے, اب کسی سے انتقام لینا ہے. جہانگیر ترین سے انتقام کے چکر میں پوری کی پوری انڈسٹری کو بند کیا ہوا ہے اور پورے کے پورے لوگوں کو خوار کیا ہوا ہے چینی کے لیے. تو بس یہ ہے, اب چونکہ وہ خود کر رہے ہیں تو خود کرنے دیں گے. کیوں ساتھ کیا حکومت کو سنائی نہیں دے رہا؟ عوام کے لیے تو آسانیاں پیدا کرنی ہیں, حکومت نے آسانیاں لے کر آنی ہیں, جس کا بار بار اظہار وزیر اعظم بھی کرتے ہیں. بڑا درد محسوس کرتے ہیں عوام کا, وزیر اعلیٰ بھی نوٹس لیتے ہیں, لیکن پھر صورتحال تو وہی. دیکھیے میں وزیر اعظم صاحب کی انٹینشن کو ڈاؤٹ نہیں کر رہا. جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اب تو یہ بات تقریباً سارا پاکستان, عدالتیں بھی ادھر ادھر سب لوگ اس کے اوپر آن اینڈ آف بات کر چکے ہیں, جہاں پہ کچھ اسٹے آرڈرز ملے, دیگر چیزیں ہوئیں. سوال یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم صاحب کی جو انٹینٹ ہے کہ لوگوں کو سستی چینی ملے اور وہ موجود ہو بازاروں میں, کیا جو وہ کام کر رہے ہیں وہ اس آؤٹ کم کو اچیو کرے گا یا نہیں کرے گا؟ تو اب تک ان کے 2-3 ایڈوائزرز جو اس پروسیس کو چلا رہے ہیں, ان کے علاوہ تمام لوگ تقریباً اس بات کے اوپر متفق ہو چکے ہیں کہ اس اینڈ کو وہ اچیو نہیں کر پا رہے. تو کیا کرنا چاہیے؟ وزیر اعظم صاحب کو مہربانی کر کے اپنے گرد و نواح کے 2-3 لوگ جن سے وہ پوچھ کے پورا چینی کا کام یہ انویسٹیگیشن خود دیکھ رہے ہیں, ان کی باتیں, ان کی مہربانی کر کے بات نہ سنیں اور خود یہ سوچیں, جس طرح حبیب صاحب نے کہا کہ اسٹرکچرل ریفارم جو کہ چینی بن رہی ہے پاکستان میں پاکستان کی ڈیمانڈ سے زیادہ یا کم از کم برابر یا زیادہ, اور کوئی بندہ بھی ایکسٹرا چینی ابھی کھا نہیں رہا, بلکہ لوگوں کو پچھلی نہیں مل رہی. تو اس کے اندر وہ درمیان میں سسٹم کہاں پہ خراب ہے, یہ اسٹرکچرل ریفارم اس ملک میں ہونا چاہیے. چینی کے اندر بھی ہونا چاہیے, آٹے میں بھی ہونا چاہیے, گندم میں بھی ہونا چاہیے, سب میں ہونا چاہیے. لیکن جو لوگ یہ کر رہے ہیں بظاہر لگتا یہ ہے کہ ان کے ایجنڈاز سیاسی زیادہ ہیں, پرسیکیوشن کرنے کے زیادہ ہیں, اور وزیر اعظم کی ویژن کے کم ہیں. ہمیں کلوزنگ کی طرف بڑھنا ہے. کلوزنگ کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ دونوں سے مختصراً سوال صرف ایک لائن میں اس کا جواب دے دیجیے گا. حبیب صاحب, ایک طرف کورونا کے خلاف حکومت جو ہے وہ لڑ رہی ہے, 2 دن ہم مکمل لاک ڈاؤن کر رہے ہیں, تو یہ صورتحال نظر نہیں آتی کورونا تو یہاں پر بھی پھیل سکتا ہے, لوگ جس طرح سے لمبی لمبی قطاریں بنائے کھڑے ہیں. جس طرح حکومت ہماری ہے نا, پھر اس پہ میرے لیے تو اس کے لیے میرے پاس تو اس کا 1 ورڈ جواب ہے, نالائکی. اب یہ جواب بہت سارے لوگوں کو برا لگتا ہے, تو لہٰذا میں اب اس کو کہتا ہوں یہ نااہلی ہے, یہ نکماپن ہے. حکومت یہ نااہلی نکماپن کیوں دکھا رہی ہے ساتھ؟ اب کورونا نہیں پھیل سکتا یہاں پر, صرف لاک ڈاؤن سے کورونا بند ہو جائے گا؟ نہیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں تو لاک ڈاؤن کی پالیسی کے حق میں ہوں. میں لاک ڈاؤن کی پالیسی کے حق میں شروع سے تھا. لاک ڈاؤن کی پالیسی کے حق میں بھی ہوں. میں بات کر رہی ہوں کہ کیا اس طرف کورونا خود لائنیں لگوائی جا رہی ہیں. نہیں, دیکھیے 2 مختلف چیزیں ہیں. کیا لائنوں کے اندر ایس او پیز آبزرو ہونے چاہیے؟ ہاں ہونے چاہیے. ساری دنیا کے اندر دیکھیے اس بات کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. اس بات کا تعلق حکومت کی سنجیدگی سے, اگر آپ جواب سن لیں گی تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا زیادہ مناسب ہوگا. حکومت نے اب چینی دے, آٹا دے, کوئی اور چیز دے, دوائی دے, ویکسین دے, لائنوں کے اندر, ان لائنوں کے اندر پاکستان میں نہیں ساری دنیا کے اندر الیکشنز بھی ہوئے ہیں, دیگر چیزیں بھی ہوئے ہیں, ایس او پیز آبزرو ہوئے ہیں, لمبی لمبی لائنیں لگی رہی ہیں. ایس او پیز کی آبزرویشن کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں کہ پاکستان کے اندر میرے خیال میں لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. اگر لاک ڈاؤن نہیں ہوگا تو ہم خدا نخواستہ اس طرح کی کسی لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. لاک ڈاؤن کے حامی ہم سبھی ہیں, لیکن چینی کے لیے جو لمبی لمبی لائنیں لگائی جا رہی ہیں وہاں پر کوئی ایس او پیز فالو نہیں ہو رہے کہ کورونا یہاں پر نہ پھیلے. اسی پر ہم لوگ بات کر رہے تھے. پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نے کے بان.